جوانے ببلے نگرے تو او پاو پاو اوے بس کر بکریاں گنوا نا مراد ہاں چاو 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 شابے السلام علیکم دوستو امید تو سارے بڑا ٹھیک ٹھاک تے خیر خیریت نال ہو سو تے ہے پے دیکھ نو ساج بن بریت تے سپرے گا تے کال سب تے لے کچھ کلا آیا سے تے رہیا سے تے کو سپرے دی ضرورت ہی تے دینے پے کی تھی یہ خراب بل استاد عرفان لگا بیٹھے بڑا نہ بیٹھے اگے دی جے جنریٹر نہ دے رستے ہو گئی خراب تھی گئی پی آر ایس لال اسی بن دی پے تے دیکھ نو بکریاں گنوا نا مراد چاو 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 شابے بھائی پہنچ آئے ہیں جنگل تے شروع کر دے پہ اپنا کام سپرے کرن تلے کو دیکھ لو تے اسا ول سپرے کرن نو تسا ویڈیو دے نال رہو کم گائے تو دیکھ سکتے ہیں ماما تارے کا اکیلے ٹینکی اٹھا رہا ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کیا یہ اٹھا سکتا ہے یا نہیں اٹھا سکتا تو دیکھتے ہیں ان کی ویڈیو تو دیکھ رہے ہیں تو تارک بھائی کس طرح زور لگا رہے ہیں زور پہ زور ماری جا رہے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں ویری گڈ تارک نے ٹینکی اٹھا لی تو آپ جنگل تو واپسی والا ایسے تقریباً چار بجے سپرے کرتے بارش تھی گئی اور واپسی گلی گلی تھی آگے سے آن تو آن دیں والے بھی مطلب ہلکی پھلکی بارش سے نہیں کھڑیے بارش
زور تھا یہ آج بڑی زور ہی بارش تھی ہے تو اللہ خیر کرے اور اس سیلاب کا مطلب خطرہ بہت زیادہ ہے حد تو زیادہ ہے تو بارش دے امکان نہیں تھوڑے سامنے بارش کی کیا صورت حال ہے جرے برا کھان دام جو ایک پتہ چانے مشہور ہوں جنہاں خرد چاول چاہ دے ٹور بنانا آج والا موسم خراب دیکھ لو تقریباً ایک گھنٹہ دیکھے بارش رکی ہے والا موسم دا فلو دھما ہے یہ چیک کرو بادل اللہ خیر کرے بس